विचार रखते, जितना सवाब जोहर का उतना सवाब असर का, जब इनको मिला दिया जाए तो बनता है जोहरैन। इसी तरह मगरिब और इशा को मिला दिया जाए तो मगरिबैन। इस तरह दो शकल हो तो बनता है शकलैन। रसूल ने फरमाया इन्नी तारिकुन फीकुम शकलैन, मैं तुम में दो शकलैन छोड़े जा रहा हूँ। या रसूल अल्लाह कौन से दो शकलैन? फरमाया किताबुल्लाह है व इतरती अहले बैती, एक अल्लाह की किताब, एक मेरी इतरत अहले बैत। फरमाया ये दोनों बराबर की चीजें, ये दोनों एक दूसरे के बराबर है, फजीलत में बराबर है, मनसब में बराबर है, इज्जत में बराबर है। न पहली दूसरी से ज्यादा है, न दूसरी पहली से कम है। दोनों का मंजर एक, दोनों की गुफ्तार एक, दोनों की रफ्तार एक, दोनों का मयार एक, दोनों का आगाज एक, दोनों का अंजाम एक। दो है शकलैन, दोनों हम मर्तबा, हम मंजर, हम फजीलत बराबर। दो शकलैन, एक किताबुल्लाह, एक मेरी अहले बैत। अब ये पढ़ा लिखा मजमा है, जब दोनों बराबर है। अब मैं पूछ दूं कि असद शाह साहब आप मुझे बताएं कुरान कितना सच्चा है? तो आप कहेंगे आमिर साहब जितना अहले बैत। कुरान कितना सच्चा है? जितना अहले बैत। मैं पूछूं अहले बैत शौकत साहब कितने सच्चे हैं? आप कहेंगे जितना कुरान, क्योंकि दोनों हैं बराबर। रसूल ने कहा है कि मैं बराबर की दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं। तो कुरान कितना सच्चा है? जितना अहले बैत। अहले बैत कितना सच्चे हैं? जितना कुरान। कुरान कितना वज़नी है? जितना अहले बैत। अहले बैत कितना वज़नी है? जितना कुरान। कुरान कितना हक पर है? जितना अहले बैत। अहले बैत कितना हक पर है? जितना कुरान। कुरान मोहम्मद के कितना करीब है? जितना अहले बैत। अहले बैत मोहम्मद के कितना करीब है? जितना कुरान। कुरान मोहम्मद पर कैसे आया? जिस तरह अहले बैत। अहले बैत मोहम्मद पर कैसे आए? जिस तरह कुरान। कुरान ज़मीन पर कैसे आया? जिस तरह अहले बैत। अहले बैत कैसे आए? जिस तरह कुरान। शासक दोनों बराबर की चीजें हैं। रसूल ने फरमाया है, रसूल के फरमाने पे अगर कोई शक करे वो बंदा दायरे इस्लाम से खारिज, वो काफिर। रसूल ने फरमाया दोनों बराबर की चीजें हैं, कुरान एक अहले बैत। अच्छा इस कुरान की शौकत साहब एक मसनद होती है जिसे कहते हैं रहल होती है ना, जिस पे कुरान रख के आप तिलावत करते हैं। कुरान की मसनद है जिसे कहते हैं रहल। अब अगर कोई कुरान की मसनद पर पहली, दूसरी या तीसरी क्लास की किताब रख दे, चाहे मेरा भाई फजलबाज क्यों ना हो, मैं थप्पड़ मार दूंगा। मैं कहूँगा फजलबाज तमीज नहीं है, यह कुरान की मसनद है। कुरान की मसनद है, ये पहली, दूसरी, तीसरी किताब क्यों रख दी? वो कहेगा, फजलबाज कहेगा आमिर साहब आपको नहीं पता ये स्कूलों में पढ़ाई जाती है, हुकूमत ने इस किताब को शाया किया है, पाकिस्तान की 12 करोड़ आवाम इस किताब को तस्लीम करती है, ये मुंतखब किताबें हैं, इन किताबों में मेहनत की गई है, इनका इंतखाब किया गया है। मैं कहूँगा बेटा फजलबाज मैं आपकी बात मानता हूँ, बेशक ये मुंतखब किताबें हैं, हुकूमत ने इनको शाया किया है, पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम इसको तस्लीम करते हैं, बेशक ये बहुत बड़ी किताबें हैं, लेकिन ये कुरान की मसनद में नहीं आ सकती। वो कहेगा मौलाना साहब कोई कुरान की मसनद पे आ भी सकता है या नहीं? मैं कहूँगा क्यों नहीं? कुरान का पहला पारा, कुरान का दूसरा पारा, कुरान का तीसरा पारा, कुरान का चौथा पारा, कुरान का 5वां पारा, कुरान का 6वां पारा, कुरान का 7वां पारा, ये कुरान की मसनद पे आ सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये खुद कुरान है, ये कुरान के पारे हैं, ये खुद कुरान है, ये कुरान की मसनद पे आ सकते हैं। अगर हदीस शकलैन मानते हो तो फिर मानना
قرآن کی مسجد میں کوئی کتاب نہیں آ سکتی، تو جس طرح قرآن کی مسجد میں کوئی کتاب نہیں آ سکتی، اسی طرح اہل بیت کی مسجد میں بھی اہل بیت آ سکتے ہیں، اہل بیت کا کوئی فرد آ سکتا ہے۔ اس لیے اگر اہل بیت کا کوئی فرد کسی بوڑھے سے کہہ دے کہ اٹھ جا میرے باپ کے ممبر سے، تو پھر یہ شک نہ کرنا، کیوں؟ کیونکہ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے، ممبر ہے ہی ان کا، ممبر سجا ہی ان کے لیے، ممبر بنا ہی ان کے لیے۔ تو دونوں چیزیں ہیں برابر کی، قرآن، اہل بیت۔ اور پھر میں بھی آپ کو بتا دوں کہ خبردار، قرآن شبیہ میں نہیں ملتا، قرآن آل محمد کے سینے میں ملتا ہے۔ قرآن شبیہ میں نہیں ملتا، قرآن جمعے کے دن کے آئینے میں نہیں ملتا، قرآن آل محمد کے سینے میں ملتا ہے۔ اگر قرآن کو سمجھنا ہے تو اہل بیت کو سمجھنا پڑے گا۔ اہل بیت کے بغیر قرآن سمجھ میں آ سکتا ہی نہیں، کیونکہ یہ دونوں برابر کی چیزیں ہیں۔ اب اگر قرآن میں شفا کا ذکر ہے تو پھر یہ صاحب خاک شفا سے پوچھنا پڑے گا۔ قرآن میں شاہ صاحب حل عطا کا ذکر ہے تو یہ صاحبان حل عطا سے پوچھنا پڑے گا۔ قرآن میں انما کا ذکر ہے تو یہ صاحب انما سے پوچھنا پڑے گا۔ اور اگر قرآن راہ ہے تو پھر یہ رہنما سے پوچھنا پڑے گا، اور اگر قرآن مشکل ہے تو پھر مشکل کشا سے پوچھنا پڑے گا۔ قرآن اگر مشکل ہے تو مشکل کشا سے پوچھنا پڑے گا، کیونکہ قرآن ان کے بغیر سمجھ میں آ سکتا ہی نہیں۔ اور قرآن کانفرنس کرنے والوں، قرآن و اہل بیت کانفرنس کیا کرو، کیونکہ کبھی اگر کبھی یہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو قرآن بھی تلاوت کرتا ہے۔ جب یہ ہوتے ہیں تو یہ قرآن تلاوت کرتے ہیں، جب یہ نہ ہو تو قرآن ان تلاوت کرتا ہے۔ اس لیے تو کسی نے خوب لکھا کہ ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی، سانسوں میں پڑ رہی ہے سخاوت حسین کی، بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے، قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین۔ کبھی قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو کبھی یہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، دونوں برابر کی چیزیں۔ رسول نے فرمایا کہ میں دونوں چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک قرآن کو جو کلام اللہ ہے، ایک اہل بیت کو جو حجت اللہ ہے۔ فرمایا کہ اگر ان دونوں کے ساتھ متمسک رہو گے، جڑے رہو گے تو قیامت تک میرے بعد گمراہ نہیں ہو سکو گے۔ اب اگر کوئی ان دونوں میں سے ایک کو چھوڑے ہوئے ہے تو وہ کل بھی گمراہ تھا، وہ آج بھی گمراہ ہے، کیونکہ ان کے بغیر نہ قرآن سمجھ میں آتا ہے نہ آ سکتا ہے، کسی کو سمجھ میں نہیں آ سکتا۔ کسی کی بات کیا کروں، امام شافعی کہہ گئے، وہ فرماتے ہیں کہ میں مرتے مرتے مر گیا، مجھے آج تک پتہ نہ چلا کہ رب اللہ علی ہے۔ مرتے مرتے مر گیا، پتہ چلا کہ رب اللہ علی وہ ہے برادران کا امام۔ تو پھر میں یہاں پہ لفظ کہتا ہوں کہ جن کے امام کو پتہ نہیں کہ علی کیا ہے، ان کی عوام کو کیا پتہ نہیں۔
بھائیوں، میرے نوجوانوں، میرے بچوں، قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا، قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک قرآن خود نہ چاہے۔ قرآن سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک قرآن والے خود نہ چاہے۔ اسی طرح علی بھی سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک علی خود نہ چاہے۔ علی کی اپنی مرضی سمجھ میں آنا چاہے تو گلی میں پھرتے ہوئے ملک کو کلندر بنا دو، سمجھ میں نہ آنا چاہے تو بڑے بڑے کہہ گئے، مرتے مرتے مر گیا، پتہ چلا کہ رب اللہ ہے علی۔ سنے میں دو چیزیں چھوڑ کر ایک قرآن، ایک اہل بیت۔ اچھا یہ اہل بیت کیا؟ آپ میں سے اگر کوئی میرا معظم، میرا بھائی، میرا بزرگ حج پہ گیا ہوگا تو وہ میری تعریف کرے، نہیں تو پھر آپ ٹی وی میں اذان تو سنتے ہی ہوں، تو وہاں پہ ایک بہت بڑا صحن دکھاتے ہیں، صحن میں ایک بہت بڑا کمرہ دکھاتے ہیں، جسے کہتے ہیں کعبہ، عربی میں اسے کہتے ہیں بیت اللہ، اللہ کا گھر۔ تو اللہ کے گھر کے اس میں ہے ایک چادر، کالا کپڑا، اب اس چادر کے نیچے ہے وہ ہے بیت، جو چادر میں ہے وہ ہے بیت، جو بیت میں ہے وہ ہے اہل بیت۔ اچھا اس بیت کے باہر جتنا ایریا ہے وہ بیت نہیں، وہ حرم ہے، تو جو حرم میں آیا وہ اہل حرم، جو بیت میں آیا وہ اہل بیت۔ شوکت صاحب رسول نے بھی یہی کیا تھا، رسول آئے تھے گھر میں، سلام کیا تھا، جناب سیدہ نے سلام کا جواب دیا، پھر رسول نے پوچھا کہ یا فاطمہ تو انی عاجز فی بدنی ضعف، فاطمہ بیٹا میں اپنے بدن میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں۔ میں نے آپ کو اہل بیت سمجھانے کہ اہل بیت کیا؟ اچھا کبھی آپ نے غور کیا؟ رسول نے یہ فرمایا کہ میں اپنے بدن میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں، اور جائیے پورے پاکستان کے جس مولوی کے پاس سب چلے جائیں، اس سے جا کے پوچھی کہ بدن کسے کہتے ہیں اور جسم کسے کہتے ہیں۔ اگر وہ جانتا ہوگا تو وہ آپ کو بتائے گا کہ سر سے لے کر پاؤں تک اس پورے وجود کو کہتے ہیں جسم، گردن سے لے کر پاؤں تک اس وجود کو کہتے ہیں بدن۔ رسول نے فرمایا انی عاجز فی بدنی ضعفا، فاطمہ بیٹا میں اپنے بدن میں ضعف محسوس کر رہا ہوں، کمزوری محسوس کر رہا ہوں۔ میں کہتا ہوں مسلمانوں کوئی تو عقل کے ناخن لو، اور رسول نے کہا ہے کہ میں اپنے بدن میں کمزوری محسوس کر رہا ہوں، تو مسلمانوں یاد رکھنا اگر کمزوری آئی بھی ہے تو جسم میں نہیں آئی، بدن میں آئی۔ تو پھر کبھی بھی یہ نہ کہنا کہ نعوذ باللہ من ذالک، نعوذ باللہ، معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، کہ محمد مصطفیٰ کو نسیان ہو گیا۔ بھائی رسول نے خود فرمایا انی عاجز فی بدنی ضعفا، میں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کا چھوٹا سا امتی ہوں، نوکر ہوں آپ کا، کلمہ گو ہوں آپ کا، یا اس میں میری جرت تو نہیں، لیکن میں یہ چاہتا ہوں اگر آپ بدن میں کمزوری محسوس کر رہے ہیں تو آپ ہاسپٹل میں چلے جائیں، کسی حکیم کے پاس چلے جائیں، کسی ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں، کہ آپ کے جملہ کہا گیا ہے یہاں تک آئے ہے آپ کی امانت، اور پھر میں فراخ دل بندہ ہوں، جو چیز آپ کی امانت ہو وہ میں آپ تک پہنچاتا ہوں۔ میں نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ بدن میں کمزوری محسوس کر رہے ہیں، ضعف محسوس کر رہے ہیں، تو ہاسپٹل میں چلے جائیں، کسی حکیم کے پاس جائیں، طبیب کے پاس جائیں، علاج کرائیں، گھر کیوں آ گئے ہیں؟ فرماتے ہیں میرے پاس میں علاج کے لیے تو گھر آیا ہوں۔ میں نے کہا یا رسول اللہ گھر کون سا علاج ہے؟ فرمایا اگلے جملے میں دیکھ لینا، فرماتے ہیں فاطمہ تو ایدی بلکہ سائل مانی، فاطمہ مجھے اپنی اپنی چادر لا دو۔ میں کہتا ہوں مولانا تمہیں شرم نہیں آتی؟ 1,23,999 نبیوں کا سلطان محمد بیماری میں جس بطول کی چادر سے شفا مانگی اسے زہرا کہتے ہیں۔ بی بی کہتی ہے میں نے اپنی چادر لا کے بابا کے سر توڑ دی، میرا بابا میرے گھر کے سہن میں آ کے بیٹھ کے چادر توڑ دی۔ بی بی کہتی کچھ دیر گزری کہ میرا بڑا بیٹا حسن گھر میں داخل ہوا، حسن نے آ کے سلام کیا،
बीबी कहती मैंने अपने बेटे को इस्लाम का जवाब दिया। हसन ने सवाल किया अम्मो हो इन्नी अशम इंदक राइहतन तय्यबतन, अम्मा मुझे मेरे नाना मोहम्मद मुस्तफा की खुशबू महसूस करता है। बीबी ने फरमाया हसन बेटा तेरा नाना मेरा बाबू सामने मेरे सहन में मेरी चादर के नीचे है। हसन करीब के और ये कायनात का पहला नवासा है जिसने ना कभी पहले इजाजत मांगी न इस मौके के बाद कभी इजाजत मांगी, सिर्फ इसने इजाजत मांगी। काना ने इजाजत है कि मैं चादर के नीचे आ जाऊं। सरकार सल्लल्लाहु ने फरमाया हसन बेटा आ जाओ चादर। इमाम हसन चादर के नीचे आ गए। आप पहले बैस में जाना है लगे। इमाम हसन चादर के नीचे आ गए। फिर क्या हुआ? इसने लिखा बड़ा खूबसूरत लिखा। वो कहते कि हुई थी कुछ देर घर के अंदर ज़मीन करबत का ज़ैन आया। बोर नहीं होना हमने। लिखते हैं कि हुई थी कुछ देर, पहले तो इमाम हसन आए थे, वो लिखते हैं कि हुई थी कुछ देर घर के अंदर ज़मीन करबत का ज़ैन आया। वो दिल का मेवा नजर की ठंडक हसन का भाई हुसैन आया। हुसैन आए। हुसैन ने सैयदा को सलाम किया। बीबी इस्लाम ने जवाब दिया। हुसैन ने वो इस्तेमाल किया यौको हो इन्नी अशम इंदक राइहतन तय्यबतन का राइहत जदीद सुनिंदा, अम्मा मुझे मेरे नाना मोहम्मद मुस्तफा की खुशबू आ रही है। बीबी ने फरमाया हुसैन बेटा तेरा नाना हसन और तेरा भाई तेरा नाना मोहम्मद मुस्तफा और तेरा भाई हसन वो सामने से मेरी चादर के नीचे है। हुसैन पास हुसैन ने सलाम किया। नबियों के सुल्तान सलाम ने जवाब दिया। हुसैन ने वो सवाल के नाना इजाजत है कि मैं चादर के नीचे आ जाऊं। अब रसूल का जवाब सुना। सुन फरमाते या शाफी उम्मती आजा मेरी उम्मत की